अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं ड्रेडफुल टेल्स ऑफ बिलाल। दोस्तों आप लोगों को थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि आज का हमारा वाकया ब्लैक मैजिक यानी कि काला जादू का है। आज की इस वीडियो में जो मैं आपको वाकया बताने जा रहा हूँ उसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि क्या काला जादू इतना ज्यादा खतरनाक भी हो सकता है। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने आज के वाकये की तरफ। वाकया शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात बताता चलूं कि हमेशा जिन्नात के बारे में सुनने या इनके बारे में पढ़ने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद पर दम लाजमी कर लिया करें, क्योंकि कहा जाता है कि जब हम इन मखलूकात का जिक्र करते हैं तो ये हमारे बहुत ज़्यादा करीब आ जाती हैं। तो आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद पर दम लाजमी कर लें। दोस्तों ये जो वाकया है ये मेरे साथ शेयर किया है सना ने, तो चलिए उनका वाकया उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई, कैसे हैं आप? मैंने आपके वाकयात एक महीना पहले से सुनना शुरू किए हैं। मुझे आपके तमाम वाकयात बहुत अच्छे लगे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा हैरानी भी हुई है कि क्या लोगों के साथ ये सब कुछ हो चुका है। तो मैंने सोचा कि मैं भी आपके साथ अपना एक वाकया शेयर करूं। तो बिलाल भाई ये वाकया आज से 4 साल पहले का है, जब मैं और मेरे हस्बैंड इंग्लैंड में रहा करते थे। ये जो वाकया है ये दरअसल वहाँ पर हमारे एक पड़ोसी थे उनके साथ पेश आया था। हम जहाँ पर रहते थे, मैं उस जगह का नाम तो नहीं बताना चाहती, लेकिन वो जगह बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। घर में मैं और मेरे हस्बैंड रहा करते थे। मेरे हस्बैंड को इंग्लैंड में एक बहुत अच्छी जॉब मिल गई थी, जिस वजह से हम वहाँ पर रहते थे। मेरे हस्बैंड ऑफिस चले जाया करते थे और वो रात को काफ़ी लेट आया करते थे, जिस वजह से मैं घर में बिल्कुल अकेली होती थी और मैं बहुत ज़्यादा बोर हो जाया करती थी। और वहाँ पर भी पड़ोस में मैं किसी के घर नहीं जाती थी और ना ही मेरी किसी के साथ ज़्यादा बातचीत थी। लेकिन फिर कुछ दिनों बाद हमें पता चला कि हमारे घर के साथ एक नई फैमिली शिफ्ट हुई है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं उनके घर जाकर उनसे मालूम करूं कि उनको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, क्योंकि वो नए नए हमारे मोहल्ले में आए थे। खैर एक दिन मैं उनके घर चली गई और मैंने उनकी डोर बेल बजाई तो एक लड़की ने दरवाज़ा खोला, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत और बहुत सेहतमंद थी। उसने मुझे कहा आप अंदर आ जाइए। मैं अंदर गई तो मैंने उससे पूछा कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है? तो उसने बोला नहीं, हमारी भी अभी अभी शादी हुई है और हम कुछ दिन पहले ही यहाँ पर शिफ्ट हुए हैं। मैं और मेरे हस्बैंड सिर्फ हम दो इस घर में रहते हैं। खैर सना बताती हैं कि वो लड़की बहुत अच्छी थी, जिस वजह से उनकी काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी। खैर सना घर वापस आती है और रात को जब सना के हस्बैंड ऑफिस से घर वापस आते हैं तो सना अपने हस्बैंड से कहती है कि हमारे घर के साथ वाले घर में एक मियाँ और बीवी रहने के लिए आए हैं और मैं आज उनके घर गई थी। उस लड़की से मेरी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई है, तो अगर आपकी इजाज़त हो तो कल हम खाने पर उन्हें बुलाते हैं। तो सना के हस्बैंड ने बोला जी बिल्कुल, आप बुला लीजिए, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। सना बहुत खुश हो जाती है और उनको खाने पर इन्वाइट करती है। अगले दिन उनके पड़ोसी उनके घर खाना खाने के लिए आते हैं, तो उस लड़की के हस्बैंड और सना के हस्बैंड की काफ़ी अच्छी दोस्ती हो जाती है। वो बहुत खुश होते हैं और खाना वगैरह खाकर घर वापस चले जाते हैं। यहाँ से कहानी बिल्कुल बदल जाती है। खैर अगले दिन सना की वो दोस्त सना के घर आती है और बताती है कि मेरे हस्बैंड के घर वालों की पाकिस्तान से कॉल आई है, वो हमें बुला रहे हैं, तो हम कुछ दिनों के लिए पाकिस्तान जा रहे हैं। सना का कहना है कि वो लड़की पाकिस्तान जाने के लिए बहुत खुश थी। खैर कुछ दिनों में वो दोनों मियाँ बीवी पाकिस्तान आ जाते हैं। अब जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है कि सना और उस लड़की की बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी, इसलिए वो हर रोज सना को पाकिस्तान से कॉल करती थी और काफ़ी देर सना के साथ बातें करती रहती थी। सना भी बहुत खुश थी। लेकिन अगले दिन उस लड़की की फिर से सना को कॉल आती है और वो सना से कहती है कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गई हूँ, मैं और मेरे हस्बैंड 1-2 दिनों में इंग्लैंड वापस आ रहे हैं। सना का कहना है कि वो लड़की बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी। सना भी बहुत ज़्यादा परेशान थी, लेकिन सना अपनी दोस्त को कहती है कि तुम परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। और फिर कुछ दिनों में वो लड़की और उसके हस्बैंड इंग्लैंड वापस आ जाते हैं। सना का कहना है कि वो लड़की बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी। उस लड़की को एक डॉक्टर को दिखाया गया। उस डॉक्टर ने कुछ इंजेक्शन और मेडिसिन वगैरह दी, लेकिन इन सब से उस लड़की की तबीयत पे बिल्कुल असर नहीं पड़ रहा था। सब बहुत ज़्यादा परेशान थे। फिर इंग्लैंड के एक बहुत ही अच्छे डॉक्टर को दिखाया गया। उसने कुछ इंजेक्शंस लगाए और कुछ मेडिसिन्स दी, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उस लड़की की तबीयत ठीक होना शुरू हो गई थी और कुछ दिनों बाद वो लड़की प्रॉपर ठीक भी हो गई थी। लेकिन वो लड़की बहुत अजीब बिहेव किया करती थी।
جیسے کہ ثنا بتاتی ہیں کہ ثنا جب اس لڑکی کے پاس جاتی تھی تو وہ باتیں کرتے ہوئے ایک دم سے کسی اور بات پر بات کرنا شروع ہو جاتی تھی۔ جیسے کہ ثنا بتاتی ہیں کہ ایک دن جب ثنا اس لڑکی کے گھر گئی تھی تو ثنا اس سے پوچھ رہی تھی کہ پاکستان میں سب کیسے تھے اور آپ لوگوں کا سفر کیسا رہا۔ تو وہ لڑکی پہلے تو صحیح طرح سے بات کر رہی تھی، جیسے کہ وہ بتا رہی تھی کہ ہمارا سفر جاتے ہوئے بہت اچھا رہا اور پاکستان میں بھی سب ٹھیک تھے، لیکن اچانک سے وہ بولنے شروع ہو گئی کہ نہ جانے کیوں مجھے لگ رہا تھا کہ اگر میں کچھ دن اور پاکستان رکی تو میں مر جاؤں گی۔ اور یہ بات وہ بار بار دہرا رہی تھی کہ میں پاکستان کچھ دن اور رہتی تو میں مر جاتی۔ ثنا اپنی اس دوست کو بہت سمجھاتی ہیں کہ یہ سب تمہارا وہم ہے، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ ثنا کا کہنا ہے کہ وہ لڑکی ہر بار باتوں ہی باتوں میں یہ بات لازمی کہتی تھی کہ میں پاکستان کچھ دن اور رہتی تو میں مر جاتی۔ ثنا کو بھی بہت عجیب لگ رہا تھا، لیکن ثنا ان سب باتوں پر زیادہ دھیان نہیں دیتی تھی۔ خیر پھر سے ثنا کا ان کے گھر آنا جانا شروع ہو گیا تھا۔ خیر ایک دن اس لڑکی کے ہسبینڈ کو پاکستان سے اس کی مامی کی کال آتی ہے اور وہ ان سے کہتی ہیں کہ بیٹا آپ لوگوں کی نئی نئی شادی ہوئی ہے اور ہم نے آپ کی دعوت کرنی ہے۔ پہلے بھی آپ آئے تھے لیکن آپ بہت جلدی واپس چلے گئے تھے، جس وجہ سے ہم آپ کی دعوت نہیں کر سکے۔ تو آپ کوشش کرو کہ کچھ دنوں تک پاکستان آؤ۔ لیکن ان کے لیے پاکستان جانا بہت مشکل تھا کیونکہ یہ کچھ دن پہلے ہی پاکستان سے واپس آئے تھے، جس وجہ سے اس لڑکی کے ہسبینڈ بولتے ہیں کہ میں کوشش پوری کروں گا لیکن میں کچھ پکا نہیں بول سکتا۔ خیر ثنا بتاتی ہیں کہ وہ لڑکی ثنا کے گھر روز آ کر یہی بات کرتی تھی کہ میرے ہسبینڈ کی مامی روز کال کرتی ہیں کہ پاکستان آؤ پاکستان آؤ، جس وجہ سے میرے ہسبینڈ بہت پریشان ہیں اور اب ہمیں دوبارہ پاکستان جانا ہی پڑے گا۔ لیکن ثنا بتاتی ہیں کہ پاکستان کا نام سنتے ہی وہ لڑکی بہت زیادہ ڈر جاتی تھی، نہ جانے اس نے پاکستان میں ایسا کیا دیکھ لیا تھا۔ خیر کچھ دنوں بعد وہ لڑکی اور اس کے ہسبینڈ پھر سے پاکستان چلے جاتے ہیں اور پھر سے پہلے کی طرح وہ لڑکی روز ثنا کو کال کر کر ہر بات بتاتی تھی اور ثنا بتاتی ہیں کہ وہ لڑکی بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی۔ جب بھی اس سے بات ہوتی تھی وہ بہت ڈر ڈر کر بات کرتی تھی، جیسے کوئی اس کے پاس موجود ہو اور وہ اس سے ڈر کر بات کر رہی ہو۔ ثنا بتاتی ہیں کہ اس لڑکی کی طبیعت پھر سے بہت زیادہ خراب ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ایک دن ثنا کو رات کے ٹائم اسی لڑکی کی کال آتی ہے کہ ثنا میں بہت زیادہ بیمار ہو گئی ہوں اور اس ٹائم مجھے ڈر بھی بہت زیادہ لگ رہا ہے، تو میں نے اس لیے تمہیں کال کی کیونکہ تمہارے علاوہ میری کوئی بھی فرینڈ نہیں ہے۔ یہ کہتے ہی وہ لڑکی رونا شروع ہو گئی تھی۔ ثنا بھی بہت زیادہ پریشان تھی۔ ثنا نے اس کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ کچھ نہیں ہوتا، لیکن وہ لڑکی مسلسل روئی جا رہی تھی۔ اب اس لڑکی نے اپنے شوہر سے ضد کرنا شروع کر دی تھی کہ مجھے انگلینڈ واپس لے کر جاؤ، میرا یہاں پر دل بہت زیادہ تنگ ہے۔ اس کے شوہر بھی بہت زیادہ پریشان تھے کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے۔ خیر کچھ دنوں بعد وہ لڑکی اور اس کے شوہر انگلینڈ واپس آ جاتے ہیں۔ ثنا کا کہنا ہے کہ وہ لڑکی جو پہلے بہت زیادہ صحت مند اور بہت زیادہ خوبصورت تھی، کچھ ہی دنوں میں اس لڑکی کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ اس کو دیکھ کر لگتا تھا کہ یہ صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ کھڑا ہوا ہے۔ وہ لڑکی بہت زیادہ ویک ہو گئی تھی۔ ثنا اس کی حالت دیکھ کر بہت پریشان تھی اور ثنا اب روز اس کے گھر میں 1 سے 2 بار لازمی جایا کرتی تھی۔ لیکن ثنا بتاتی ہیں کہ اس لڑکی سے ثنا جب بھی بات کرتی تھی تو وہ لڑکی آگے سے یہی بولتی تھی کہ اب میرے ساتھ کچھ نہ کچھ برا ہوگا۔ ثنا کو اس کی یہ باتیں بہت عجیب لگتی تھی، لیکن ثنا اس کو یہی بولتی تھی کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، یہ سب تمہارا وہم ہے۔ خیر وہ لڑکی اب بہت زیادہ عجیب باتیں کرتی تھی، جس وجہ سے ثنا کو بھی اب اسے ڈر لگنا شروع ہو گیا تھا اور اب ثنا اس کے گھر بہت کم جایا کرتی تھی، یہاں تک کہ ہفتے میں 1 بار، کیونکہ ثنا کا کہنا ہے کہ اس کا بیہیویئر اب بہت چینج ہو چکا تھا۔ خیر ثنا بتاتی ہیں کہ ثنا بھی ان دنوں میں اپنے گھر کے کام کاج میں کچھ زیادہ ہی مصروف ہو گئی تھی، جس وجہ سے کافی مہینے ثنا اس لڑکی کے گھر بھی نہیں جا سکی۔ خیر ایک دن ثنا دن کے ٹائم برتن دھو رہی ہوتی ہیں کہ اچانک دروازے پر دستک ہوتی ہے۔ ثنا دروازہ کھولنے کے لیے جاتی ہیں تو دیکھتی ہے یہ اور کوئی نہیں بلکہ وہی لڑکی تھی جو کہ اب دیکھنے میں کافی خوش نظر آ رہی تھی۔ ثنا کو بھی اس کو دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی تھی۔ خیر ثنا اس کو اپنے گھر لے آتی ہیں اور اس سے پوچھتی ہیں کہ آج اچانک تم میرے گھر کیسے آ گئی اور بہت خوش نظر آ رہی ہو۔ تو وہ لڑکی ثنا سے کہتی ہے کہ میں پریگننٹ ہوں، جس وجہ سے میں بہت خوش ہوں۔ ثنا کا کہنا ہے کہ وہ لڑکی بہت زیادہ خوش تھی کیونکہ یہ ان کا ہونے والا پہلا بچہ تھا۔ یہ سن کر ثنا بھی بہت خوش ہو گئی۔ ثنا اس لڑکی سے بولتی ہے کہ تم کہتی تھی
میرے ساتھ کچھ نہ کچھ برا ہوگا، دیکھو یہ سب تمہارا وہم تھا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اب تمہارے گھر خوشی آنے والی ہے، تو تم ویسے ہی پریشان ہوتی رہتی تھی۔ مگر ثنا کا کہنا ہے کہ وہ لڑکی خوش تو تھی لیکن پھر بھی یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کہ وہ اندر ہی اندر ڈر رہی ہے۔ خیر کچھ دیر وہ لڑکی ثنا کے گھر ثنا کے پاس ہی بیٹھتی ہے اور پھر اپنے گھر چلی جاتی ہے۔ ثنا کا کہنا ہے کہ جب وہ نئے نئے آئے تھے تب تو ثنا کے ان کے گھر میں بہت چکر لگتے تھے، لیکن اب ثنا نے نہ جانے کیوں وہاں پر جانا بہت کم کر دیا تھا۔ خیر ایک دن ثنا کو پتہ چلتا ہے کہ ثنا کی اس دوست کے گھر مرا ہوا بچہ پیدا ہوا ہے۔ یہ سن کر ثنا بہت پریشان ہو جاتی ہیں اور فوراً اپنی اس دوست کے گھر جاتی ہے۔ ثنا کا کہنا ہے کہ جب ثنا اپنی اس دوست کے گھر پہنچتی ہے تو اپنی دوست کی حالت دیکھ کر ثنا کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایک ماں جس کا پہلا ہی بچہ مر گیا ہو وہ کتنی زیادہ پریشان ہوگی اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں۔ لیکن ثنا کی وہ دوست ایک سائڈ پر بیٹھی بہت ہی عجیب طرح سے ہنس رہی تھی اور اس کا وہ ہنسنے والا منظر بہت زیادہ خطرناک تھا۔ ثنا کی تو اندر جانے کی ہمت بھی نہیں ہوئی اور ثنا وہیں سے اپنے گھر واپس آ گئی، اور اب ثنا اس لڑکی کے گھر بالکل بھی نہیں جاتی تھی۔ ایک دن رات کو ثنا اپنے بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی کہ اچانک سے ثنا کو اپنی اسی دوست کے گھر سے اونچی اونچی چیخوں کی آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ ثنا یہ آوازیں سن کر بہت ڈر گئی تھی اور بہت پریشان ہو گئی تھی کہ سب خیریت تو ہے، اس کی دوست کے ساتھ کچھ ہو تو نہیں گیا۔ ثنا بھاگتے ہوئے اپنی دوست کے گھر کے باہر پہنچتی ہیں تو ثنا دیکھتی ہیں کہ یہ جو آوازیں ثنا کی دوست کے گھر سے آ رہی تھی یہ اوپر سیکنڈ فلور سے آ رہی تھی۔ ثنا بھاگتے ہوئے اپنی دوست کے گھر کا دروازہ کھٹکاتی ہیں تو اچانک سے ثنا کی دوست دروازہ کھولتی ہیں، جو کہ دیکھنے میں بالکل ٹھیک ٹھاک حالت میں لگ رہی تھی۔ ثنا اپنی دوست سے پوچھتی ہیں کہ کیا ہوا، تم کیوں چلا رہی تھی؟ تو ثنا کی دوست بہت ہی حیران ہو کر ثنا سے بولتی ہیں کہ میں تو نہیں چلا رہی تھی، تم سے کس نے کہا کہ میں چلا رہی ہوں؟ ثنا اس سے کہتی ہیں کیا تم نہیں چلا رہی تھی؟ تمہاری آوازیں اتنی اونچی آ رہی تھی کہ میں اپنے گھر لیٹی ہوئی تھی اور تمہاری چیخنے کی آوازیں سن کر بھاگتی ہوئی تمہارے گھر آئی ہوں۔ لیکن ثنا کا کہنا ہے کہ ثنا کی اس دوست کو جیسے پتہ ہی نہ ہو کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ وہ ثنا سے کہتی ہیں کہ شاید تم نے کوئی خواب دیکھا ہوگا، ایسا کچھ نہیں ہے، اندر آؤ پانی پی کر چلی جانا۔ ثنا اندر جا کر بیٹھ جاتی ہیں اور ثنا کی وہ دوست نیچے کچن میں پانی لینے کے لیے چلی جاتی ہے۔ ابھی ثنا وہاں پر بیٹھی ہی ہوتی ہے کہ ثنا کی نظر ان کی سیڑھیوں سے اوپر دوسری منزل کی طرف پڑتی ہے، تو جو منظر ثنا اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہے اسے دیکھ کر ثنا کانپنے شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ ثنا کی جو دوست نیچے والے فلور پر اس کے لیے پانی لینے کے لیے گئی تھی اور جو بالکل ٹھیک ٹھاک حالت میں تھی، وہی دوست دوسرے فلور پر کھڑی بہت ہی زیادہ ڈراؤنی حالت میں ثنا کو گھور رہی تھی، جسے دیکھ کر ثنا کے ہوش اڑ گئے تھے۔ ثنا وہاں سے چیخیں مارتے ہوئے اپنے گھر بھاگ جاتی ہے۔ ثنا اس رات بہت زیادہ ڈر گئی تھی۔ رات کو جیسے ہی ثنا کے ہسبینڈ آفس سے گھر واپس آتے ہیں، ثنا ان کو اپنے ساتھ ہوا واقعہ بتاتی ہے، لیکن وہ ثنا کی بات پر یقین نہیں کرتے اور کہتے ہیں کہ یہ صرف تمہارا وہم ہے، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ ثنا اپنے ہسبینڈ کو بہت بولتی ہے کہ یہ سب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، لیکن وہ ثنا کی بات پر یقین نہیں کرتے۔ اب ثنا اور اس کے ہسبینڈ رات کو سو جاتے ہیں کہ اچانک سے ثنا کو اپنی گلی سے کسی کے اونچا اونچا چلانے کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، جس سے ثنا کی اچانک آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ اپنے کمرے کی ونڈو سے نیچے گلی کی طرف دیکھتی ہے، تو دیکھ کر ثنا کے ہوش اڑ جاتے ہیں، کیونکہ وہی لڑکی ثنا کے گھر کے سامنے کھڑے ہو کر اونچی اونچی چیخیں مار رہی تھی۔ ثنا کا کہنا ہے کہ وہ دیکھنے میں بہت زیادہ عجیب لگ رہی تھی اور ثنا کو بھی اس کو دیکھ کر بہت ڈر لگ رہا تھا۔ ثنا جلدی سے اپنے ہسبینڈ کو اٹھاتی ہیں اور دکھاتی ہے کہ یہ دیکھیں، آپ کو میری باتوں پر یقین نہیں تھا۔ ثنا کے ہسبینڈ بھی سب منظر دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ ثنا سے کہتے ہیں کہ ابھی تم لیٹ جاؤ، میں صبح اس کے ہسبینڈ سے بات کروں گا۔ اگلے دن وہ اس لڑکی کے ہسبینڈ سے ملتے ہیں اور ان کو سارا واقعہ بتاتے ہیں، تو اس لڑکی کے ہسبینڈ بولتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، دراصل جس جگہ پر میں کام کر رہا ہوں کچھ دنوں سے میری وہاں پر نائٹ ڈیوٹی ہے، جس وجہ سے میں رات کو گھر نہیں ہوتا، لیکن اگر ایسا کچھ ہوتا تو میری وائف مجھے لازمی بتاتی، اور وہ ان سب باتوں کو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں۔ خیر اگلے دن رات کو
सना और उसके हस्बैंड फिर से सोए हुए होते हैं कि अचानक से फिर उस लड़की की चीखों की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। सना और उसके हस्बैंड उठते हैं और अपने कमरे की विंडो से देखते हैं तो इस बार वो लड़की इनकी विंडो की तरफ ही देखकर चीखें मार रही होती है, जिसे देखकर ये दोनों बहुत डर जाते हैं। सना का कहना है कि अभी वो लड़की वहाँ पर खड़ी हुई चीखें मार ही रही थी कि अचानक वो दोनों पाँव और दोनों हाथों के बल भागना शुरू हो गई। उसको भागता हुआ देखकर ऐसा लगता था जैसे कोई जानवर 4 लातों पर भाग रहा हो। यह मंजर देखकर वो दोनों बहुत ज़्यादा डर गए थे और सना का कहना है कि वो पूरी रात सना और उसके हस्बैंड की जागते हुए गुजर गई। अगले दिन सना के हस्बैंड सना से कहते हैं कि इस लड़की का शौहर बहुत अजीब बंदा है, वो इन सब बातों पर कभी भी यकीन नहीं करेगा। यहाँ पर एक आलिम है, हम इसको उनके पास लेकर जाते हैं। लेकिन सना बहुत ज़्यादा डर रही थी। खैर सना के हस्बैंड फिर सना के साथ उस लड़की के घर जाते हैं और ये दोनों उस लड़की को गाड़ी में लाकर बिठाते हैं और सीधा उन आलिम के पास ले जाते हैं। जब हमने उस लड़की को उन आलिम साहब को दिखाया तो उन्होंने उस लड़की को देखते ही बोला कि आप इसको जाकर गाड़ी में बिठाएं और वापस आएं। खैर सना और उसके हस्बैंड उस लड़की को गाड़ी में बिठाकर वापस आते हैं तो वो आलिम साहब सना और उसके हस्बैंड को बताते हैं कि इस लड़की पर बहुत ही बुरे वाला काला जादू हुआ है, जिसका तोड़ अब नहीं किया जा सकता। ये सुनकर सना और उसके हस्बैंड बहुत परेशान हो जाते हैं। वो आलिम साहब सना से पूछते हैं कि क्या ये लड़की कहीं पर गई थी, तो सना बताती हैं कि जी हाँ, ये पहले एक बार पाकिस्तान जा चुकी है, लेकिन ये वहाँ पर बहुत ज़्यादा डर गई थी। जब ये पाकिस्तान से वापस आई थी तो ये बहुत ज़्यादा बीमार भी थी और काफ़ी दिनों बाद जाकर ये ठीक हुई थी। लेकिन जब ये दोबारा फिर पाकिस्तान गई थी उसके बाद ये बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी और जब ये यहाँ पर वापस आई थी तो इसका बिहेवियर भी बहुत चेंज हो गया था। तो वो आलिम साहब काफ़ी देर वहाँ पर पढ़ाई करते हैं, जिसके बाद उनको पता चलता है कि जब ये लड़की पहली बार पाकिस्तान गई थी तो इस पर जादू के कुछ असरात किए गए थे, लेकिन वो कोई बहुत बड़ा जादू नहीं था, जिस वजह से ये बीमार तो हुई थी लेकिन इसको ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा था। लेकिन जब ये दोबारा फिर पाकिस्तान गई थी तो इस बार इसने जो पाकिस्तान में खाना खाया था उस खाने के ज़रिए इस पर काला जादू किया गया था, जिस वजह से ये बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी। और जब सना बताती हैं कि इस तरह इनका एक बेटा भी हुआ था जो मरा हुआ पैदा हुआ था, तो वो आलिम साहब बताते हैं कि ये सब भी काले जादू की वजह से हुआ है, क्योंकि अक्सर काला जादू करने वाले जिस इंसान पर काला जादू करना होता है उसके साथ जिन छोड़ देते हैं। लेकिन इस लड़की के साथ ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि इस लड़की पर एक जिन नहीं बल्कि जिन्नात का पूरा ख़ानदान भेजा गया था, जिस वजह से ये लड़की बहुत ज़्यादा वीक हो गई और उन सब जिन्नात ने मिलकर ही इस लड़की के बच्चे को मारा है जो कि मरा हुआ पैदा हुआ था। और वो जिन्नात अब इस लड़की को भी मार देंगे, क्योंकि अब बहुत देर हो चुकी है। अब ये लड़की 2 दिन से ज़्यादा नहीं बच सकती, क्योंकि उन जिन्नात ने इस लड़की का सारा खून चूस लिया है, जिसकी वजह से इसका बचना बहुत मुश्किल है। ये सब सुनकर सना और उसके हस्बैंड बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे और वो उस लड़की को लेकर घर वापस आ गए थे। सना का कहना है कि सना परेशान तो बहुत थी कि उसकी दोस्त इस हालत में है, लेकिन उसके घर जाने की हिम्मत सना में बिल्कुल भी नहीं थी। सना बहुत ज़्यादा डरी हुई थी। सना का कहना है कि वो लड़की हर रोज़ रात को गली में ऊंचा ऊंचा रोया करती थी और ऊंचा ऊंचा चीखें मारा करती थी, जैसे कोई अंदर ही अंदर उसको मार रहा हो। और सना बताती हैं कि ठीक 2 दिन बाद वो लड़की मर गई थी। सना बहुत ज़्यादा परेशान थी, लेकिन बाद में जब इन सब बातों का पता चला तो मालूम हुआ कि ये काला जादू उसी लड़के की मामी ने किया था जिन्होंने इनको दावत पर बुलाया था। उन्होंने उस दावत के खाने पर काला जादू किया था, जिससे ये सब मामलात पेश आने लगे थे। दरअसल उस लड़की का जो शौहर था, उसकी मामू की बेटी उसको बहुत पसंद करती थी और उससे शादी करना चाहती थी, लेकिन वो लड़का अपनी कज़न से शादी नहीं करना चाहता था और वो इंग्लैंड चला गया था, जहाँ पर उसको ये लड़की पसंद आ गई थी। ये लड़की उस टाइम क्रिश्चियन थी, लेकिन ये लड़की भी उस लड़के को बहुत पसंद करती थी, जिस वजह से इस लड़की ने अपना मज़हब चेंज किया था और इस लड़के के साथ निकाह कर लिया था, जिस वजह से इस लड़की के माँ बाप, बहन भाइयों ने
اور تمام رشتہ داروں نے اس سے اپنا رشتہ ختم کر دیا تھا، لیکن وہ لڑکی اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش تھی۔ لیکن اس کو کیا پتا تھا کہ اس نئی زندگی کی شروعات اس کی زندگی ہی ختم کر دے گی۔ ثنا نے اس لڑکی کا نام بتانے سے منع کیا تھا، جس وجہ سے میں نے اس لڑکی کا نام آپ کو نہیں بتایا۔ تو دوستو، اللہ پاک ہم سب کو کالا جادو کرنے والوں سے اور کالا جادو کرنے سے ہمیشہ دور رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو یہ تھا دوستو آج کا ایک سچا واقعہ جو میری ایک سبسکرائبر ثنا کا تھا۔ امید ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اور دوستو، اگر آپ بھی ثنا کی طرح مجھ سے اپنے ساتھ ہوا یا اپنے آس پاس میں ہوا کوئی بھی واقعہ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اسکرین اور ڈسکرپشن میں میرا واٹس ایپ نمبر مل جائے گا۔ آپ اس واٹس ایپ نمبر پر میرے ساتھ اپنے واقعات شیئر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو آپ کے بھیجے ہوئے واقعے پر بنانے کی کوشش کروں گا۔ دوستو، آگے بہت زیادہ خوفناک سٹوریز آنے والی ہیں، اس لیے چینل کو سبسکرائب کر بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ آپ سے آگے آنے والی اور ویڈیوز مس نہ ہو جائیں۔ دوستو، کمنٹ کر لازمی بتائیے گا کہ سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ ملتے ہیں ایک اور نیو انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔